نظر کے سامنے ہے میں آپ سب کو پرنام کرتا ہوں جو اتنی بڑی سنکھیا میں ہر ورش کی باتی اس ورش بھی رام نام شمایتا کو سفل کرنے کے لیے آئے ہیں میں آپ سب کو بہت روم سے پرنام کرتا ہوں میرے بھائیو اے میرا پولیس بھائی وہ رام بھکت ہے تمہاری سیوا کے لیے ارے دھکا مت مار